अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कमर रहमान है। मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंग्लैंड एंड वेल्स का सोलिसिटर हूँ। उसके साथ साथ पाकिस्तान में सीनियर एडवोकेट हूँ। मुझे 30 साल हो गए हैं लॉ प्रैक्टिस करते हुए, यूके में भी और पाकिस्तान में भी। 2020 में मुझे बेस्ट प्रोफेशनल इन बिजनेस का अवार्ड मिल चुका है। आपके तारुफ का बहुत शुक्रिया। आज मेरे पास आपके लिए एक थोड़ा सा मुनफरिद सवाल है। वाह। कि हमने बहुत सारी बात की वकालत से रिलेटेड और प्रोफेशन से रिलेटेड, तो मेरा ख्याल है पर्सनल ग्रोथ भी बहुत ज़रूरी है इंसान के लिए, और उसमें इस चीज़ को समझना कि आगे बढ़ने के लिए सिर्फ मेरा ख्याल है इल्म होना ज़रूरी नहीं है, अमल करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आपका माशाल्लाह 25 साल का 25 से 30 साल का एक्सपीरियंस है लॉ में, और आपकी काफ़ी अचीवमेंट्स हैं। तो अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि आपके नज़दीक कामयाबी का राज आपकी ज़िंदगी में क्या रहा है, और एक इंसान को कामयाब होने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होगी, तो आप उसके बारे में क्या कहेंगे? आपने मुझे वाकई आज डरा दिया था कि ये जरा हट के सवाल है जी और यकीन मानिए वाकई हट के सवाल है। इसने मुझे वो अंदर से मेरे वो एक है चीज जो आज मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ जी आपके जरिए इस वीडियो के लिए नाज़रीन तक भी। जी वो जो हमारे नॉर्म्स हैं उससे मैं जरा हट के बात करूंगा। जी हमारे देखिए मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं कहना ये चाह रहा हूँ, जब आप स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं और इस दौरान आपके घर वाले जो आपके साथ साथ होते हैं, क्या चीज आपको बार बार वो किसकी तरफ आपको बार बार वो तवज्जो दिलाते हैं? जी वो आपसे कहते हैं बी रीजनेबल। जी आपने बहुत सुना होगा ये चीजों का, जो भी जी अगर आप कोई बात करें तो अगला ये कहेगा बी रीजनेबल, जी बी रियलिस्टिक। जी आपको हकीकत पसंद आना होना चाहिए। जी बी लॉजिकल, जी आपको मंतकी होना चाहिए। जी अब जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ ना, शायद ये आपको शॉक करे। जी मेरे नजदीक आपके सवाल का जवाब है इसमें, अगर आपने कामयाब होना है जी और कामयाबी वो कि जिसको दुनिया देखे, जी उसके लिए आपको इलॉजिकल होना पड़ेगा, अच्छा अनरीजनेबल होना पड़ेगा अच्छा और अनरियलिस्टिक होना पड़ेगा। ये तीनों चीजें अगर आपके पास है ना, जी यकीन मानिए दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाब होने से नहीं रोक सकती। अच्छा अच्छा, अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, जी आपका लाजमी सवाल का होगा कि ये तो एक ऐसी स्टेटमेंट है जो कि टोटली उस चीज के अगेंस्ट जाती है जिस तरह की हमारी अपब्रिंगिंग होती है। ठीक, बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि सिर्फ कामयाब लोग ये बात करते हैं। देखिए जी, मैं अगर आपने सवाल में भी कहा कि जिंदगी में मैं अभी भी अपने आप को, अच्छा कामयाबी की भी थोड़ी सी तशरीह कर लेते हैं। जी कामयाब की अगर तशरीह करें तो ये नहीं कि इसके अकाउंट में इतने पैसे पड़े हैं, इतने बिजनेस बड़े बड़े करें, मेरे नजदीक वो कामयाबी की तारीफ जी नहीं है। कामयाबी की तारीफ जो मैंने कहीं पढ़ी थी और मुझे दिल को अच्छी लगी वो मैं बयान कर देता हूँ। जी वो ये कहते हैं कि अगर आपने जिंदगी का कोई मकसद बनाया हुआ है ना, जी और उस मकसद को पाने की खातिर आप चलना शुरू कर देते हैं और एक एक जो स्टेप उठाते हैं ना उस मकसद की तरफ, जी वो आपकी कामयाबी है। अच्छा वो वहां पहुंचे ना पहुंचे, अगर आप जा रहे हैं ना उस तरफ तो जी आप कामयाब है। दूसरे लफ्जों में मुसलसल जद्दोजहद का नाम ही कामयाबी है। बिल्कुल मंजिल को पहुंच जाना, हाथ लगाना, उसके बाद आप क्या करेंगे, कामयाबी कहाँ गई आपकी? जी सो मेरे नजदीक वो कामयाबी। आपने सवाल करना कि आप ये इसलिए कहते हैं कि अगर आप कामयाब हो गए हैं तो फिर, पहली बात तो ये है कि मैं अभी उसी तगोदो में हूँ, अभी जी उसी जैदे मुसलसल में वो चल रहा हूँ और यही मेरी कामयाबी है। सर मैंने अपनी डेफिनेशन जी बताई आपको। मैं देखें, इन चीजों को देखने के लिए ना जी हमारे पास दो मेयार होते हैं। बैसियत मुसलमान हमारे पास दो होते जी हैं, एक मजहब जी और दूसरा दुनिया। जी दीनों दुनिया जिसकी बात हम करें, बिल्कुल देखिए मजहब के हवाले से अपने हक में अगर मैं आर्गूमेंट पेश करूं, जी क्योंकि मैं वकील हूं तो दलील तो देना मेरा हक जी बनता है ना। बेशक बेशक देखें, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جب بعثت ہوتی ہے جی ابتدائی چند سالوں میں بہت کم مسلمان ہوتے ہیں لوگ، ٹھیک جی ہے، کچھ غلام، کچھ قریبی رشتہ دار، ایک آدھ بچے حضرت علی کرم اللہ وجہ، ٹھیک۔ جی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھیں ذرا، اپنے جو ایکسٹینڈڈ فیملی ہے، جو قبیلے کے لوگ ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ اسلام بہت جلد پوری دنیا پہ غلبہ حاصل کرے گا، جی اسلام بہت جلد پوری جی دنیا پہ غلبہ حاصل کرے گا۔ بالکل جواب میں ان کا کیا تھا؟ یہ نہیں تھا ہم اگر یہ کہہ رہے تھے یار ٹھیک ہی کرنا، جی دیوانے کا خواب، جی یہ دیکھیں یہ بھوکے ننگے ساتھ لیے ہوئے چند جی نعوذ باللہ بندے، اور یہ جناب دنیا کو جناب مغلوب کرنے چلے ہیں۔ جی وہ دوسرے لفظوں میں وہ کیا کہہ رہے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی سے وہ کیا کہہ رہے تھے کہ بی ریزنیبل، جی بی ریئلسٹک، بندے دیکھو اپنے پاس اور خواب دیکھو اپنا، جی ٹھیک، اور بی لاجیکل، جی یہ تینوں چیزیں انہوں نے دوسرے لفظوں میں کہی۔ جی اب جو سٹیٹمنٹ تھی پیارے نبی کی، جی وہ ان لاجیکل تھی، جی ان ریزنیبل تھی، ان جی ریئلسٹک تھی، لیکن وہ ہوئی۔ جی دنیا نے دیکھا کہ چند سالوں بعد، جی 10-15 سالوں بعد وہ یہ ہو گیا رہا، بڑی بڑی طاقتیں، جی اسلام نے اپنے سامنے سر نگو کی، جی غلبہ ہوا اسلام کا۔ بالکل سٹیٹمنٹ دیکھیں، ان ریئلسٹک، ان لاجیکل، ان ریزنیبل، بے شک کامیاب۔ مذہب کا حوالہ ہو گیا، جی اب دنیا کی میں بات بتاتا ہوں آپ کو۔ جی کسی بھی بڑے شخص کی جی اس کی زندگی اٹھا کے دیکھ لیں، جس نے کچھ اچیو کیا زندگی میں، جی اس میں یہ تین چیزیں آپ پائیں گے، ان لاجیکل، ان ریزنیبل، ان ریئلسٹک۔ جی پاکستان بنانے والے بابا ایک قوم قائد جی اعظم، لائف اٹھا کے دیکھیں، جی ریئلٹی اینڈ ریئلسٹک جو بھی ڈیمانڈ تھی، وہ کہتے ہیں یار کیا بات کر رہے ہو، کہاں مسلمانوں کا ملک، کیسے مسلمان علیحدہ ملک، کہاں سے جی کیسے ہوگا یہ سارا کچھ۔ اب بہت سارے لوگوں نے قریبی جی رشتہ داروں، بی ریزنیبل، بچوں کو ٹائم دو، بیوی بچوں کا آپ خیال رکھو، جی خاندان آپ نے یہ وہاں پہ ریزن کام نہیں آئی۔ جی ریالٹی بڑے بڑے انہوں نے کہا یار بی ریئلسٹک، جو مل سکتا ہے وہ لے لو، باقی چیزیں اتنی بڑی بڑی ڈیمانڈ کرنے جی کی کیا ضرورت ہے۔ بالکل لیکن نہیں، ڈٹے رہے اپنے، اور جی آج ہم اس ملک میں بیٹھے ہوئے بالکل ان کو دعائیں دے رہے ہیں۔ جی سو وہ اسی طرح آئی ٹی کی دنیا میں یہ جو آپ جی موبائل جس کے ذریعے یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، یہ دنیا دیکھ رہی ہے، جی یہ ہماری جو گفتگو کو سن رہی ہے اور دیکھ رہی ہے۔ اسٹیو جاب، جی آج فون کو، اس کو یہی کہا گیا یہ جو آپ خواب دیکھ رہے ہو، اس سے جی پہلے آپ کو پتا ہے وہ ماشاء اللہ آپ تو ڈیجیٹل دور کی جی میں تو اس وقت کم جب وہ اتنا بڑا موٹرالا اٹھا جی کے لوگ کر رہے ہوتے، بے شک اس نے کیا لے کے آیا اس چیزوں کو؟ وہ اپنی جو ڈیمانڈ تھی نا اپنے کولیگز کے ساتھ اور اپنے جی آپ سے، اس کی جی وہ ہمیشہ ان ریزنیبل ڈیمانڈ کرتا تھا اپنے آپ سے، جی کولیگ سے بھی ان ریئلسٹک اپروچ جی اور ان لاجیکل، جس کی جی کوئی منطق نہیں ہوتی۔ جی کامیاب بندہ چلا گیا دنیا سے، جی نام باقی، بالکل جب تک یہ ہم پروڈکٹ یوز کرتے رہیں گے اسی طرح جی راستے پہ چلا، اور آج تک اس راستے کو دنیا دیکھ رہی ہے بے شک کہ کوئی آیا تھا اس راستے سے گزر کے گیا۔ جی واحد وجہ اگین اس میں تین چیزیں تھیں، وہ ان لاجیکل تھا، ان ریزنیبل تھا، ان ریئلسٹک تھا۔ ایلن مسک کی مثال لے لیں ہمارے جی سامنے، وہ کہتا ہے ابھی مارس پہ جا کے ہم نے رہنا ہے، جی جس طرح دنیا آباد ہے اسی طرح وہ آباد ہوگی، جی اور یہاں سے ہم چاند پہ سفر کیا کریں گے، جی سارا کچھ یہ آپ دیکھ لیں ٹیکنالوجی کس طرف جا رہی ہے، کیا لے کے آ رہی ہے۔ اب کوئی سیانے جب بیٹھے ہوں گے بڑے بڑے آئی ٹی کے ایکسپرٹ، اس کو یہی کہا ہوگا یار بی ریزنیبل ہے، لاجیکل کیا کر رہے ہیں، یہ ریئلسٹک کوئی اپروچ، ریئلسٹک کوئی گول رکھو، یہ کون سے آپ نے گول رکھے۔ جی سو مختصراً آپ کو میں نے دین کے حوالے سے بھی جی اس پہ دلیل دے دی، دنیا کے حوالے سے بھی دلیل دے دی۔ اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے علی بھائی، یہ آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی، جی تو آپ نہ صرف اپنے لیے، اپنے بچوں میں یہ چیز، جی یہ جو ہم بچپن میں بڑے ہمیں یہی کہتے تھے نا کہ ریئلسٹکلی آپ یہ کر سکتے ہیں، لاجیکلی آپ یہ کر سکتے ہیں، یہ ریزنیبل اپروچ ہے، جی کبھی بھی اپنے بچوں سے یہ ڈیمانڈ نہ کریں کہ بھی ریزنیبل، بھی ریئلسٹک۔ انہیں کہیں کہ بڑے سے بڑا سوچو، جی بڑے سے بڑے کام کی
رکھو جی بنا کے اپنی نیت، اور اس میں کسی کو بھی، کسی شخص کو، چاہے جی ٹیچر ہے، چاہے استاد ہے، یا آپ کے والد صاحب ہیں، چچا ہے، کوئی بھی ہے، کسی کو حق نہ دیں کہ ان 3 چیزوں کی آپ کو وہ تبلیغ کریں، جی ریزنیبل بھی ہو جائے، ریئلسٹک بھی ہو جائے، لاجیکل بھی ہو جائے، یہ چیزیں چھوڑ دیں۔ جی میں کہہ رہا ہوں نا، میں نے آزمائی ہوئی اپنی چیز،